अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल नॉवेल ज़ूलॉजी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे से रह रहे होंगे और सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और हमारी नॉवेल्स को एंजॉय कर रहे होंगे। लेकर आई हूँ आपके लिए कोई तो आसरा मिले की एपिसोड नंबर 13 आई गेस। और पिछले एपिसोड में देखा था कि ज़मीन को एस्थमा अटैक आया था, वो बिल्कुल अकेली थी घर में। देखते हैं इस एपिसोड में कोई बचाने के लिए आया कि नहीं। जल्दी से चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम एपिसोड्स की नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिल सके। नॉवेल है कोई तो आसरा मिले, एपिसोड नंबर है 13। 2 घंटे का सफ़र उसने 1 घंटे में तय किया था। पूरे रास्ते वो सिगरेट का एक पैकेट ख़त्म कर चुका था, मगर अंदर लगी आग बुझ कर न दे रही थी। गाड़ी तेज़ रफ्तारी से चलती शाहवेला के सामने आकर रुकी तो गार्ड ने उसके हॉर्न देने से पहले गेट खोल दिया। गाड़ी सुबुक रफ्तारी से चलती पोर्च में आकर रुक गई। स्टीयरिंग व्हील पर उसकी गिरफ्त काफ़ी मजबूत थी। स्याह बालों की कुछ लटें माथे पर बिखरी थी, बाकी बाल पूनी में कैद थे। वो नाभिलक लब कसरत सिगरेट नोशी से अतराफ से काले थे और इस वक्त जब से भींचे हुए थे। पूरी आंखों में गजब की सुर्खियां थी और जहन के पर्दों पर कुछ मुस्कुराते चेहरे रोशन थे, जिन्हें देखते उसकी गर्दन की नसें तनी हुई थी। सिगरेट बुझाते वो एक गहरा सांस लेकर खुद को कंपोज करते बाहर निकला। सफ़ेद शर्ट और ब्लैक पैंट पहन रखी थी। कोट वो गाड़ी में उतार चुका था। वो चलता हुआ लाउंज में दाखिल हुआ। वो इस घर में 12 साल बाद कदम रख रहा था। सब कुछ बदल चुका था जब से वो वजूद वहाँ बसा था। शाह हवेली के मकी वहाँ का रास्ता भूल गए थे। वो सर झटक कर तेज़ी से चलता लाउंज के कोने पर बनी स्टडी में दाखिल हुआ और सामने टेबल पर उस रेड फाइल नज़र आ गई। फ़ौरन उठाकर वो बाहर की तरफ बढ़ा। वो दाखिली दरवाजे तक पहुंचा ही था कि उसे मध्यम आवाज़ में कुछ टूटने की आवाज़ हुई। ठटक कर रुका। अतराफ में देखा तो सन्नाटा था। अपना वहम जानकर वो आगे बढ़ा ही था कि उस ऊपर वाले फ्लोर के दरवाजे से कुछ टकराने की आवाज़ आई और सिर्फ एक चीज़ पर इक्तफा नहीं किया गया। मुसलसल आवाज़ पर वो फाइल वहीं फेंक कर ऊपर की तरफ भागा और सामने दरवाजे को झटके से खोला, जो कि लॉक नहीं था, और सामने के मंजर ने उसे जामिद कर दिया था। बिखरी बेडशीट, ड्रेसिंग टेबल की एक भी चीज़ अपनी जगह पर ना थी। जा बचा बिखरा कांच और उन कांच के दरमियान बिखरा पड़ा वो नाजुक वजूद जो खुद भी उसे सामने पाकर अपनी सांसें रोक चुका था। रुकी धड़कनों से वो तमाम सोचे झटकता भाग कर उस तक पहुंचा और उसका सर उठाकर अपनी गोद में रखा। बिखरे बाल जो इस वक्त बैंड की कैद से आज़ाद थे। जर्द सूट में दुपट्टे से बेनियाज वो खुद भी जर्द थी। माथे पर चमकता पसीना, रुक रुक के चलती सांसें, पूरी तरह भीगी सी आंखें, हल्के कपकपाते लब जो उस वक्त नीले थे। उसकी बिखरी हालत ने अज का दिल मुट्ठा में लेकर मसला, तुम्हारा इनहेलर कहाँ है? बोलो बोलो, किधर रखा है? वो सब खोल कर उसकी सी आंखों में अपनी बुरी आंखें गाड़ता जुनूनी होता उसे झंझोड़ कर पूछ रहा था। और ज़मीन वो तो उसे देखकर ही अपनी सांसें रोक चुकी थी। उसके कुछ कहने की कोशिश करते कपकपाते होंठों को देखकर वो बिना सोचे समझे उसके लबों पर झुक गया और उसे मसनूई सांस फराहम करने लगा। उसे तो इस लिम से फ़र्क पड़ा हो या ना हो, पर ज़मीन उसकी जुनूनी गिरफ्त, दहकते लब, मूँछों की चुभन और सांसों में उतरती सिगरेट की स्मेल से सांस क्या लेती होश खोने लगी। उसे होश खोते देख वो सरस से पीछे हटा। उसे बेहोश और नॉर्मल सांस लेते देख उसके तने नकूश ढीले पड़े। उसने उसे बाहों में उठाकर बेड पे डाला और ख़ुद एक घुटना मोड़ के उसके बराबर बैठा। उसका माथा साफ किया जो तरबतर था। बाल समेटकर तकिए पर रखे और कंफर्टर सीने तक उड़ा दिया। उस सब में उसके चेहरे के तासुरात सर थे। उसके सुर्ख लबों को देखते उसे अपनी कुछ देर पहले की गई हरकत याद आई, जिससे उसके लबों पर एक दिलकश मगर पुरसुरार मुस्कुराहट उभरी। उसके भीगे लब साफ करते उसकी आंखों की चमक बाहर रोशन चांद को मात दे रही थी। उसे पुरसुकून सांस लेता देख वो उसके सोए नकूश को देखता उसके कान के पास झुका था। तुम बहुत जल्द मेरी पनाहों में होगी जरी, और तब मसनूई सहारा देने के लिए पास नहीं आऊँगा, बल्कि तुम्हारी सांसों को बिखरने पर मजबूर कर दूंगा। तुम तब बेहोश होकर दिखाना। वो सरगोशी से बोलता उसके कान की लौ चूम कर उठ खड़ा हुआ और इनहेलर ढूंढकर उसके पास रखा जो उसे स्टडी की ड्रॉ से मिला था। वो उस पर आखिरी निगाह डालकर सर 4 कदमों से चलता बाहर की तरफ बढ़ा। अदियान कहाँ है आलिया? क्या अभी तक नहीं आया? बीजान और बच्चे अभी आए थे और बाहर उसकी गाड़ी ना पाकर उन्होंने आलिया बेगम से इस्तफसार किया, जिस पर वो गोमोगो की कैफियत में उन्हें देखने लगी कि उन्हें बताएं या ना बताएं।
انہیں مسلسل اپنی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھتے وہ گہرا سانس لے کر انہیں تمام بات بتا گئیں، جس پر بی جان ساکت ہو گئیں۔ لاؤن میں سناٹا چھا گیا، سوئی بھی گرتی تو آواز پیدا ہوتی۔ ان کے چہرے پر زلزلے کے تاثرات چھاتے دیکھ وہ خود کو ملامت کرنے میں لگی کہ بھلا کیا ضرورت تھی بتانے کی، کوئی بہانہ بھی تو کیا جا سکتا تھا، مگر اب کیا ہو سکتا تھا۔ بہرحال جب بھی وہ گھر آئے تو انہیں میرے پاس بھیجے گا، اور ہم کھانا نہیں کھائیں گے، آپ اور بچے کھا لیں۔ وہ سرعت سے خود کو سنبھال کر دو ٹوک الفاظ میں کہتی کمرے میں چلی گئی اور پیچھے فضا میں بے نام سی اداسی چھا گئی۔ بی جان کے بعد سب سے پہلے اٹھ کر جانے والی ماں ہی تھی۔ اسے یوں جاتے دیکھ انایا بھی اس کے پیچھے بڑھی تھی۔ سب ان کے ذکر پر ایسے ریئیکٹ کیوں کرتے ہیں مورے؟ وہ تو معصوم ہے، پھر کسی اور کے گناہ کی سزا انہیں کیوں دی جا رہی ہے؟ مدھم معصوم آواز پر عالیہ بیگم اور عائشہ بیگم نے کرنٹ کھا کر بولنے والے کی طرف دیکھا۔ یہ بولنے والا سیف تھا جو سنجیدگی سے بولتا عالیہ بیگم کی آنکھوں کی نمی کو بڑھا رہا تھا۔ عدید اون اور عائشہ بیگم صدمے میں اسے اس وجود کی طرفداری کرتے دیکھ رہے تھے جسے اس نے دیکھا تک نہ تھا۔ خدا گواہ ہے سیف، میں نے کبھی اس کا برا نہیں چاہا، میں نے صرف اسے اس گھر سے دور رکھنے کی شرط رکھی تھی، مگر میں جانتی ہوں کہ یہ فیصلہ غلط تھا، لیکن تب یہ وقت کی ضرورت تھی۔ آقا جان اسے کبھی نہ قبول کرتے، مگر میرے فیصلے پر وہ مان گئے تھے۔ الگ ہی صحیح، وہ کم از کم سائیں کے پاس تو موجود تھی، اور اب اس سے نفرت میں کر ہی نہیں سکتی کہ یہ قسمت کا لکھا تھا، اور اس سب کی وجہ 12 سال پہلے ہی ختم ہو چکی ہے۔ وہ بے قصور ہے تو میں کیسے اس سے نفرت کر سکتی ہوں؟ لرزتی آواز میں وہ بولتی، وہ سالوں کا غبار نکال رہی تھی، وہ سب جو وہ کبھی بابر صاحب سے بھی نہ کہہ سکیں، مگر آج سیف کی آنکھوں میں موجود سوال اور دکھ ان کا دل چیر گیا۔ وہ بے آواز روتی ان سب کے دل دکھ سے بھر گئیں۔ اس تمام قصے میں اگر کوئی زرمین کے بعد مظلوم تھا تو وہ صرف عالیہ بیگم تھی۔ بس بس بھابھی، میں جانتی ہوں آپ کی نیت صاف تھی، اس لیے آپ مت روئیں۔ سیف تو بچہ ہے، اس کی بات کا کیا برا ماننا، بس چپ کر جائیں۔ بچے پریشان ہو رہے ہیں۔ وہ ان کی پشت سہلاتی انہیں دلاسا دینے لگی، جس پر وہ سر اسبات میں ہلاتی اپنے آنسو پوچھنے لگی۔ میں تم پر غصہ نہیں ہوں، بس حالات اور سائیں کی بے بسی دیکھ کر دل بھر آیا، تم پریشان مت ہو۔ وہ سیف کو اپنے پاس بلاتی اسے سینے سے لگا کر دھیمی آواز میں گویا ہوئی، آپ مت رویا کریں، آپ تو میری جانو ہے نا، اچھی والی، سو ایسا سیڈ فیس بنا کر مت بیٹھا کریں۔ وہ ان کا گال چومتا شرارت سے بولتا کھلکھلا کر ہنسا۔ اس کے بچپنے پر وہ سب بھی مسکرا دیے۔ کیا ہوا ہے ماہی، ایسے کیوں اٹھ آئی ہو اور رو کیوں رہی ہو؟ کمرے میں آتے ہی اس کی نظر ماہی پر پڑی جو بیڈ پر لیٹی رو رہی تھی۔ انایا فکرمندی سے اس کے پاس بیٹھ گئی، گویا ہوئی، جس پر اس نے اپنی سرخ بھیگی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، جس کے چہرے سے فکرمندی آیا۔ وہ ادیان کو مجھ سے چھین لے گی انا، جیسے بابا کو چھینا تھا۔ وہ اٹھ کر اس کے گلے لگتی روتی ہوئی بولی۔ اس کی آواز میں موجود خدشے انایا کو ساکت کر گئے۔ اس کے لرزتے جسم کو سہلاتے وہ کچھ بولنے کے قابل نہیں رہی تھی۔ لیکن نہیں، میں اب ایسا نہیں ہونے دوں گی، میں مار ڈالوں گی اسے اگر اس نے مجھ سے ادیان کو چھیننے کی کوشش کی تو۔ وہ ابھی کچھ سوچ ہی رہی تھی جب وہ اس سے الگ ہوتی جنونی لہجے میں بولی، اور اس کے لہجے میں موجود شعلوں کی لپک جنون اور ضد کو محسوس کرتے عنایت جھرجھری لیتے اس کو دیکھ رہی تھی، جو اب اپنے آنسو پوچھ کر بیڈ سے اتر کر واش روم جا رہی تھی۔ اس کی پشت دیکھتے عنایا اس کی آسانی کی دعا کرنے لگی کہ اس کا جنون دن بدن بڑھتا جا رہا تھا۔ اب یہ جنون اسے آباد کرتا کہ برباد، یہ وقت نہیں طے کرنا تھا، وہ صرف دعا ہی کر سکتی تھی۔ اس کی پشت دیکھتے وہ تہہ دل سے اس کی خوشیوں کے لیے دعا گو تھی۔ اپنے کمرے کی راکنگ چیئر پر براجمان اس کا وجود ساکت تھا۔ صرف دائیں ہاتھ کی انگلیاں حرکت کر رہی تھیں، جن میں تسبیح کے دانے گردش کر رہے تھے۔
ان کی بوڑھی آنکھیں سامنے دیوار پر لگی تصویر پر مرکوز تھیں، جن میں آغا جان، اورنگزیب، بابر، زہیب اور وہ خود تھیں۔ مسکراتے چہروں پر دکھ کا شائبہ تک نہ تھا۔ تب وہ قیامت بھی تو نہ ٹوٹی تھی۔ آج بھی ان کے کانوں میں وہ نوحے گونجتے تھے جو 20 سال پہلے شاہ حویلی میں گونجے تھے، اور اس کی وجہ کیا تھی؟ صرف محبت۔ بھلا محبت کب سے تباہی کا سبب بنی ہے، مگر ان کے لیے تو محبت قیامت کی مانند تھی، جس نے ان سے ان کا سب کچھ چھین لیا تھا، اور آج ازلان کا وہاں جانا نہ جانے کیوں انہیں پھر سے قیامت کی یاد دلا رہا تھا۔ کیا پھر سے تاریخ خود کو دہرانے والی تھی؟ ان کا دل سوکھے پتے کی مانند کانپ رہا تھا۔ کیا پھر سے اس حویلی میں نوحے گونجیں گے؟ وہ بے چینی سے اٹھ کر تصویر تک آئیں، ان کی چال میں زمانوں کی تھکن تھی۔ اس بار مجھ میں کچھ کھونے کا حوصلہ نہیں ہے شاہ صاحب۔ یہ پتھر اب ٹوٹ چکا ہے جو سالوں پہلے میں نے سینے پہ رکھا تھا۔ اب اس میں کچھ بھی برداشت کرنے کا حوصلہ نہیں ہے۔ وہ مدھم آواز میں بولتی چلی گئی، اور کئی آنسو بے آواز ان کی بوڑھی آنکھوں سے گرتے چلے گئے۔ کمرے کے در و دیوار بھی اداس نظر آ رہے تھے، شاید وہ بھی ان کے دکھ سے واقف تھے۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے، پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔